السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے ہنزلہ اور آپ دیکھ رہے ہیں ہنزلہ مغل ٹیک۔ دوستو آج کی اس انٹرسٹنگ ویڈیو میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں ٹاپ 10 انٹرسٹنگ فیکٹس کے بارے میں۔ دوستو فیکٹ نمبر 1، ہاتھی ایک واحد جانور ہے جو چھلانگ نہیں لگا سکتا۔ فیکٹ نمبر 2، فنگر پرنٹ کی طرح ہر انسان کی زبان کا پرنٹ بھی مختلف ہوتا ہے۔ فیکٹ نمبر 3، شاید وہ خوراک ہے جو خراب نہیں ہوتی۔ فیکٹ نمبر 4، آپ سانس روک کر اپنے آپ کو مار نہیں سکتے۔ فیکٹ نمبر 5، دوستو ٹائپ رائٹر ایک ایسا طویل لفظ ہے جو کہ کی بورڈ کی فرسٹ الفابیٹ لائن میں موجود ہے۔ فیکٹ نمبر 6، دوستو جب لوگ چھینکتے ہیں تو ان کا دل ایک ملی سیکنڈ کے لیے رک جاتا ہے، یہی وجہ ہے کہ ہر مسلمان چھینکنے کے بعد الحمدللہ کہتا ہے۔ فیکٹ نمبر 7، زبان جسم کا سب سے لمبا مسلز ہے۔ فیکٹ نمبر 8، دنیا کا سب سے فیمس نام محمد ہے۔ فیکٹ نمبر 9، کاربن مونو آکسائڈ 15 منٹ سے کم وقت میں آپ انسان کو مار سکتی ہے۔ فیکٹ نمبر 10، دنیا کے تمام میملز کا خون سرخ ہوتا ہے اور کیڑوں کا خون پیلا ہوتا ہے اور اسی طرح لاسٹرز کا خون نیلا ہوتا ہے۔ دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ تمام تر نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل جائیں۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے خدا حافظ۔